بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم طلباء کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد زہیر ابن شیخ الحدیث والتفسیر، حضرت مولانا محمد موسیٰ روحانی بازی رحمہ اللہ تعالی آپ سے مخاطب ہے. بندہ کو امسال یعنی 1432 ہجری مطابق 2011 عیسوی جامعہ اشرفیہ لاہور میں علم منطق کی معروف کتاب مرقات کی تدریس کا موقع ملا، اور اللہ جل جلالہ کے خصوصی فضل و کرم اور توفیق کی بدولت کتاب احسن طریقے سے اختتام تک پہنچی. سی ڈی پر ان تمام اسباق کی ریکارڈنگ پیش خدمت ہے. یہاں پر ایک اہم بات عرض کرنا بھی مناسب سمجھتا ہوں. بندہ سے بہت سے طلباء اور علماء و مدرسین حضرات مطالبہ کرتے ہیں کہ ان ریکارڈ شدہ دروس کو کتابی شکل میں بھی شائع کیا جائے. اس سلسلہ میں عرض ہے کہ سر دست از حد مصروفیات کی وجہ سے یہ کام بندہ کے لیے تو ممکن نہیں، البتہ جو شخص یا جو ادارہ بھی ان اسباق کو یا بندہ کے کسی بھی کتاب کے درسوں کو کتابی شکل میں شائع کرنا چاہے تو اس کی عام اجازت ہے. آخر میں اللہ جل جلالہ سے دعا فرمائیں، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. یا اللہ، آپ کی توفیق کے بغیر نہ تو انسان کوئی نیکی کر سکتا ہے اور نہ کسی گناہ سے بچ سکتا ہے. اے اللہ، متکلم و سامعین سب کو زندگی بھر سنت بیضا کے مطابق نیک اعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، ہمارے تمام گناہ معاف فرما اور آئندہ ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، ہمیں اپنے ان محبوب بندوں میں شامل فرما جن سے آپ کے سب فرشتے اور تمام مخلوقات محبت کرتی ہیں. اے اللہ، زمانہ حال میں جہاد کرنے والوں اور تمام اہل اسلام کے خصوصی نصرت و حفاظت فرما. اے اللہ، متکلم کے تمام درسوں کو قبولیت و مقبولیت عامہ نصیب فرماتے ہوئے ان کے نفع کو تا قیامت جاری و ساری فرما. فَإِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَبِالْإِجَابَةِ جَدِيرٌ. آمین آمین ثم آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.